बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, नई वीडियो पेश खिदमत है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी आरार से आगाह कीजिएगा। रूह अपनी कहानी सुना रही थी और लीजिए उसकी कहानी के साथ साथ माजी में खोई हुई थी। डर ख़त्म हो चुका था, उसकी जगह सस्पेंस ने ले ली थी। फिर क्या हुआ? रूह के ज़रा तवक्कुफ़ करने पर अलीज़े फ़ौरन बोली और उसके जवाब में उसे ऐसे लगा कि वो हेवल्ला मुस्कुराया। सियाना कोरकस चाहा था और उसके बाप को मिस्र में जादू बहाल करवाना था और ये तभी मुमकिन था कि सियाना मलका बन के महल में जाती, मगर राकेश की नहीं बल्कि फ़िरौन की। राकेश मासूम लड़का था, वो उनकी चाल कामयाब होने में कभी कुछ नहीं कर पाता। इसलिए सियाना के बाप ने उसे इत्मीनान में लेकर ये प्लान बनाया कि सियाना फ़िरौन के सामने जाएगी, उसे अपना दीवाना बनाएगी, क्योंकि वो इस कदर खूबसूरत थी कि अच्छी अच्छों का ईमान डोल जाए। जादूगर जानता था कि फ़िरौन दिन की रोशनी में कभी ज़ेर नहीं हो सकता और वो ये भी जानता था कि फ़िरौन रात को भेस बदलकर गलियों में फिरता है ताकि वो चेक कर सके उसके शहर के मुआफ़िक किस कदर चौकन्ने होकर पहरा देते हैं और कोई शरीक किसी तकलीफ़ में तो नहीं। तो मनसूबा ये बनाएगा कि सियाना फ़िरौन के रास्ते में आएगी और उसे अपने हुस्न से दीवाना बनाएगी। फिर जब फ़िरौन से शादी हो जाए तो वो महल में रहकर राकेश को अपनी तरफ मुतवज्जा करेगी और फिर उसे सांस मिला के फ़िरौन को मारकर उसे फ़िरौन बना के उसकी मलका बन जाएगी। सियाना चूँकि खुद भी जादूगरनी थी, उसे माँ और बाप दोनों से जादू का वरदान हुआ था। उसने खुद को अपने जादू से और भी खूबसूरत बनाया और एक रात जब फ़िरौन मामूल के गश्त पर था, एक लड़की अचानक आके उससे टकराई और गिरकर बेहोश हो गई। रात का वक्त, फिर अंधेरा और अकेली लड़की। फ़िरौन ने अपने साथी मुशीर को उसे महल में पहुँचाने का बोला और ख़ुद वहाँ छुप कर उस लड़की के दुश्मन का इंतज़ार करने लगा ताकि उसे गिरफ्तार कर सके, मगर उसके पीछे कोई होता तो आता। कुछ देर इंतज़ार करने के बाद वो खुद भी महल की तरफ चल पड़ा ताकि उस लड़की से इस वक्त घर से बाहर निकलने और उस तरफ भागने की वजह पूछी। सियाना ज़िंदगी में पहली बार महल की तरफ आई थी, इससे पहले तो बस सुना ही हुआ था फ़िरौन के महल के बारे में। अब वो कान अखियों से बड़ी बड़ी राहदारियों को देख रही थी। महल की खाद में हैरानगी से मुशीर खास के कंधे पर पड़ी उस लड़की को देख रही थी और आपस में चहमगोइयाँ कर रही थी। महल के मेहमान खान में उस लड़की को ले जाके लेटा दिया गया था। फ़िरौन की खास खादमा को उसके पास छोड़ा गया था ताकि उसके होश में आने पे उसका ख्याल रख सके। फ़िरौन जैसे ही माल के रैशी हिस्से में पहुंचा, उससे खबर मिली कि लड़की को होश आ गया, मगर वो अपने बारे में कुछ बता नहीं रही। वो जल्दी से मेहमान खाने में पहुंचा और शाही तबीब को बुलाने का बोला और ख़ुद लड़की के पास पहुँच गया। इस वक्त वो मिस्र की रोशनी में किसी अलसरा से काम नहीं लग रही थी। फ़िरौन ने देखा और पलक झपकना ही भूल गया। इतनी देर में खादमा जूस लेकर आ गई थी। उसके आने पर फ़िरौन की महवीयत टूटी और वो उस लड़की से उसके बारे में पूछने लगा। पहले तो वो चुप रही, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता सिसकियाँ लेने लगी और फिर फ़िरौन के तसल्ली देने पर अपने बारे में बताया कि उसका दुनिया में कोई नहीं रहा बकौर उसके। वो अपने बाप के साथ किसी काफ़िले के साथ सफ़र कर रहे थे कि सहरा में अचानक लुटेरों ने हमला करके लूट मार करने के साथ साथ सब मर्दों को कत्ल करके औरतों को बिंदी बना लिया था और वो लोग उन्हें मिस्र के बाज़ार में बेचने के लिए ला रहे थे। जब वो वहाँ से फ़रार हो गया और भागते हुए फ़िरौन मिस्र से टकरा गई। फ़िरौन का बुरा वक्त शुरू होने वाला था। उसने उसी वक्त उसे मलका बनाने का फैसला कर लिया। अगले दिन पूरे मुल्क में ऐलान कर दिया गया था। महाबत का बड़ा पुजारी इन दिनों वहाँ नहीं था, वरना वो सियाना की हकीकत जान जाता और कभी ये शादी ना होने देता। फ़िरौन ने उसी दिन सियाना से शादी करके पूरे मुल्क में 15 रोज़ा जश्न का ऐलान कर दिया था। 15 दिन हर खास व आम की दावत थी। सियाना के बाप भी एक तबीब का हुलिया बनाकर वहाँ आ गया था। दुल्हन बनी मलका सियाना जब आवाम के सामने दर्शन देने आए तो अपने बाप को देख के प्लान के मुताबिक बेहोश होकर गिर गए। शाही तबीब ने हर मुमकिन कोशिश की मलका को होश में लाने की, मगर नाकाम रहा। उसी सना में मुनादी कराएगी कि अगर मजमे में कोई तबीब है तो मलका का इलाज करे, उसके बदले उसे इनाम दिया जाएगा। सियाना का बाप उठकर मुनादी करने वाले के पास पहुंच गया और उसके साथ चलने को बोला। उसे महल के अंदर बुलाया गया और मलका के कमरे में पहुंचा दिया गया। उसने जाते ही सब खादमाओं को बाहर भेज दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। सियाना जल्दी से उठ के बाप के गले लग गई और बाप ने उसे कामयाबी की मुबारकबाद दी। सियाना ने बाप से कहा कि वो फ़िरौन को उससे दूर रखने का कोई बहाना बता दे। उसके बाप ने उसे बेफिक्र रहने को बोला और उसे एक शीशी दी फ़िरौन को शराब में मिलाने को। फ़िरौन ने आके मलका को सही सलाम देखा तो तबीब से बहुत खुश हुआ। उसने उसे इनाम देना चाहा तो उसने इनकार कर दिया। मलका ने लाड़ से फ़िरौन से फरमाइश की कि उस तबीब ने उसका बहुत अच्छे से इलाज किया, सो उसे मलका का ज़ाती तबीब बना दिया जाए। मलका की फरमाइश पर फ़ौरन अमल करके वो फ़िरौन ने उस तबीब को महल के खादमों वाले हिस्से में आराम करने भेज दिया और ख़ुद मलका के पास आके बैठ गया। उनकी शादी को पूरा महीना गुजर गया था। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे फ़िरौन बातें भूलने लगा था। वो दरबार में बात करते करते भूल जाता और फिर उसके वज़ीर और मुशीर उसे याद करवाते।
روز رات وہ ملکہ کے پاس جا کے اس کے ہاتھ سے شراب پیتا اور پھر اس کے بعد کا اسے کچھ یاد نہ رہتا۔ صبح ملکہ اس پہ ایسے زہر کرتی جیسے جان نچھاور کرتی ہو۔ راکس بھی ایک چکر محل کا لگا چکا تھا اور سیانہ اس پہ تتلی کی طرح منڈلاتی رہی۔ اسے اپنی یہ بھابھی پسند نہیں آئی تھی، شکل و صورت کے اعتبار سے نہیں بلکہ سیرت کے اعتبار سے۔ سیانہ نے اس پہ بھی حسن کا جادو چلانے کی کوشش کی تھی، مگر وہ ایک معصوم اور سادہ دل لڑکا تھا۔ اسے اپنی بھابھی کی اداؤں سے گھن آئی تھی اور وہ اسے متنفر ہو کے جلد ہی واپس چلا گیا تھا۔ سیانہ کے تو تن بدن میں آگ لگ گئی تھی اسے کے ٹھکرانے سے۔ اس نے اپنے باپ سے بات کرنے کے لیے بیماری کا ناٹا کر کے اسے اپنے پاس بلوا لیا تھا اور اب اسے لڑ رہی تھی کہ وہ اپنی محبت کیسے پائے گی۔ فرعون کے چکر میں اس کا پیار اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ انہی دنوں محبت کا بڑا پجاری واپس آ گیا تھا اور اتفاق سے اسی رات جب فرعون نے پجاری سے ملنا تھا، اس کے تیار ہو کر باہر جانے سے پہلے سیانہ نے ایک ایسی بات کہی کہ وہ تھوڑی دیر تک اس کا منہ دیکھتا رہا۔ اس نے اس سے جادو کے بارے میں پوچھا کہ وہ جادو کو کیسا سمجھتا ہے اور اس کے بتانے پہ کہ اس کے بابا نے ختم کروا دیا تھا۔ اس کا مطلب جادو برا ہے؟ مگر وہ معصومیت سے بولی کہ میں نے تو سنا ہے کہ جادو سے بڑے بڑے کام لیے جا سکتے ہیں۔ آپ جادو باہر کریں، میں بھی سیکھنا چاہتی ہوں، ہم اسے حکومت چلانے کے لیے استعمال کریں گے۔ فرعون کے انکار پر بھی جب اس نے اصرار کیا تو فرعون اسے جھڑک دیا، جس پہ وہ بیفر گیا، بولی میری بات تو آپ کو ماننی ہی ہوگی۔ بادشاہ سلامت چاہے ہنس کے یا رو کے، عجیب آنچ دیتا لہجہ اور چیلنج کرتی آنکھیں تھیں۔ ایک پل کے لیے تو فرعون اندر سے کانپ گیا اور پھر چپ کر کے اٹھ کے پجاری کے پاس چلا گیا۔ پجاری نے اس کی شکل غور سے دیکھی، ماتھے کی لکیریں پڑیں اور پھر کچھ حساب لگانے لگا۔ پجاری کو کچھ پڑھتے ہوئے زور کا جھٹکا لگا۔ وہ پریشان نظروں سے فرعون کو دیکھنے لگا اور اس کے ایسے دیکھنے پہ فرعون کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ کیا تم نے شادی کرنے سے پہلے جوتشی سے حساب لگوایا تھا؟ نہیں پجاری جی، میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ ایک خاندان سے باہر شادی نہ کرنا، مگر تم موہ کے جال میں پھنس کر صرف اپنے لیے نہیں بلکہ پوری سلطنت کے لیے خطرہ مول لے چکے ہو۔ اب جلد ہی یہاں جادوگروں کی حکومت ہوگی جو فرعونوں کے زوال کا سبب بنے گے۔ کیا مطلب پجاری جی؟ میں سمجھا نہیں۔ سمجھدار ہوتے تو میرا انتظار کرتے یا جوتشی سے مشورہ کرتے۔ وہ لڑکی بہت بڑے کالے جادو کے مہر کی بیٹی ہے اور خود بھی بہت بڑی جادوگرنی ہے۔ وہ تمہارے لیے نہیں بلکہ راکس کے لیے آئی ہے اور اس کا باپ تخت کے لیے۔ اس کا باپ کون ہے پجاری جی؟ مجھے بتائیں، میں اسے زندان میں ڈال دوں گا۔ اب کوئی فائدہ نہیں، وہ لوگ اپنا کام شروع کر چکے ہیں۔ اس کا باپ وہی اس کا طبیب ہے۔ باپ بیٹی مل کر تمہارے محل میں اپنی جڑیں مضبوط کر چکے ہیں۔ اپنے جادو کے زور سے ان لوگوں نے تمہارے تمام خاص خادموں کو اپنا تابع کر لی اور جو تم باتیں بھول جاتے ہو وہ بھی ایک خاص جڑی بوٹی کو شراب میں ملا کے پلانے کی وجہ سے ہے۔ اس بوٹی سے تم اندر ہی اندر ختم ہو رہے ہو۔ اس نے تمہارے دماغ پہ بھی بہت بری طرح اثر ڈالا۔ اب کیا ہوگا پجاری جی؟ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ اب تو اس کا یہی حال ہے کہ راکس کی حفاظت کی جائے۔ وہ یہاں صرف راکس کے لیے آئی ہے۔ تمہیں مارنے کے بعد وہ لوگ راکس کو اپنا غلام بنا کر کٹھ پتلی کی طرح نچائیں گے۔ وہ شاطر جادوگر پہلے ہی اپنے جیسے شیطین جادوگروں کی فوج بنا چکا ہے۔ افسوس تم نے سب کچھ اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دیا۔ مجھے بتائیں پجاری جی، میں کیا کروں؟ میرے بھائی کو ان جادوگر سے بچا لیں اور اس سلطنت کو بھی۔ اس کے لیے تمہیں خود کی جان کی قربانی دینی پڑے گی۔ میں تیار ہوں۔ وہ بنا سوچے بولا، اب تم محل واپس نہیں جاؤ گے کیونکہ وہ لوگ جان گیا کہ تمہیں ان کے بارے میں پتہ چل گیا۔ محل میں سب ان کے غلام ہیں۔ تم ابھی اپنے سب وزیروں مشیروں کو یہاں بلاؤ اور اپنے دونوں بھائیوں کو بھی۔ کچھ دیر میں سب پہنچ گئے تھے اور فرعون نے سب کے سامنے اپنی غلطی کا اعتراف کرتے انہیں ساری صورتحال بتائی تھی۔ پہلے تو اس کے دونوں بھائیوں نے اس کے منصوبے پر عمل کرنے سے انکار کیا، مگر پھر ساری صورتحال پر غور کرنے کے بعد سب مان گئے، کیونکہ سب جان گئے تھے کہ فرعون اس جڑی بوٹی کے استعمال کی وجہ سے اب بس کچھ ہی دن کا مہمان ہے۔ راکس جی پجاری جی، تمہیں اب محل میں جاننا ہے اور یہی زہر کرنا ہے کہ تم ان کے یا اپنے بھائی کے بارے میں کچھ نہیں جانتے۔ وہ شیطان کی بچے تمہیں چاہتی، اس لیے تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گی، مگر کچھ بھی ہو جائے محل کے اندر کچھ مت کھانا۔ فرعون کو پجاری نے کوئی عمل بتایا تھا جسے اس نے 3 دن کرنا تھا، جیسے اس کی روح اس کی انگوٹھی میں قید ہو جاتی، کیونکہ اگر وہ ایسا نہ کرتا تو سیانہ کا باپ اس کی روح کو قید کرنے والا تھا۔ پجاری کے بتائے ہوئے عمل سے فرعون کی روح نے اتنی طاقتور ہونا تھا کہ اپنے بھائی کی مدد کر سکے۔ اس نے اسی وقت معبد کے خفیہ تہہ خانے میں جا کے عمل شروع کر دیا تھا اور اس تہہ خانے کا راز صرف پجاری کو پتہ تھا اور اس کے علاوہ راکس کو بتایا گیا تھا، تاکہ اگر پجاری کو کچھ ہو جاتا تو راکس جا کے فرعون کی لاش نکال کر حنوط کروا سکے۔ پجاری نے اپنی ساری طاقت استعمال کر کے راکس پہ ایسا عمل کر دیا تھا کہ وہ شیطان اس کے دل کی بات جاننے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ راکس محل میں پہنچا تو وہاں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ وہ جانتا تھا فرعون کو تلاش کیا جا رہا ہے، مگر انجان بن کر خاموشی سے اپنے کمرے میں پہنچ گیا۔ اسے پتہ تھا ابھی سیانہ کو خبر ہو جائے گی اور وہ ضرور آئے گی۔
خود کو سفر سے تھکا ہوا ظاہر کرنے کے لیے ایسے ہی بستر پہ آنکھیں بند کر کے لیٹ گیا۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ سیانہ اس کے کمرے میں آئی۔ اس نے محسوس کالی تھا مگر بولا کچھ نہیں۔ پہلے تو سوچا کہ بغیر اجازت اندر آنے پہ اس کو بے عزت کر کے نکال دے، مگر پھر اس جادوگرنی کی چالوں کو سوچ کر چپ رہا۔ سیانہ کچھ دیر تو اسے دیکھتی رہی اور پھر جیسے آئی تھی ویسے ہی خاموشی سے واپس چلے گئی۔ اسے راکس کو اپنے باپ سے بچانے کے لیے کچھ انتظام کرنا تھا۔ اگلی صبح اٹھا تو محل میں ہلچل مچی ہوئی تھی۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر حمام میں چلا گیا۔ جیسے ہی باہر سیانہ کو اپنا منتظر پایا، ساری احتیاط بالائے طاق رکھ کر اس پر برس پڑا اور اسے کمرے سے نکال